سیاست پوری پہ اگر آپ نظر ڈالیں اچھی طرح سے تفصیل سے دیکھیں تو اپس اینڈ ڈاؤن بہت ہوئے. اس اپس اینڈ ڈاؤن کے لیے میں یہی عرض کروں گا قوم سے بھی اور پولیٹیشن سے بھی اور سارے اسٹیک ہولڈر سے, سسٹم جیسا بھی چل رہا ہے اس کو چلانے کی کوشش کریں. اگر اس میں کوئی رکاوٹ ڈالی گئی تو پھر وہی ہوتا ہے جو پہلے ہمیشہ ہوتا رہا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام کا اعتماد جو کہ بحال ہونا چاہیے پارلیمنٹ پہ, وہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ بحال ہوا ہے. اگر آپ فیلئر کی اور سکسیس کی بات کرتی ہیں تو جس انداز سے ہمارا روپیہ پٹا ہے اور جس سے مجھے پٹتا ہوا نظر آ رہا ہے, اب میں افسوس کے ساتھ کہوں گا کہ ہماری اکانومی بہت اچھی جا رہی ہے. میں نے جب یہاں سے کہا تھا کہ 130 140 150 پہ ڈالر جائے گا, شاید کچھ لوگوں کو برا لگا تھا, لیکن میں بڑی تفصیل سے اسٹڈی کر چکا تھا. میں عوام کو یہ کروں گا کہ ذرا تھوڑا سے انٹرنیشنل لیول پہ دیکھیں, وینزویلا کو دیکھیں کہ وینزویلا نے بھی اپنی کرنسی کو نیچے گرتی ہوئی کرنسی کو نہیں روکا تھا. آج وہاں پہ ایک ڈالر تقریباً 36 لاکھ روپئے کرنسی کے مطابق ہے اور بوریوں میں لوگ نوٹ لے کے جاتے ہیں اور کہیں کوئی چیز نہیں خرید سکتے. اگر وہ کسی ریسٹورنٹ میں بھی جاتے ہیں تو آپ وہاں پہ بارٹر سسٹم شروع ہوا. تو کیا ہم پاکستان کو اس طرح اکانومی کو کر رہے ہیں کہ ہم وینزویلا کی اکانومی کی طرف لے کے جا رہے ہیں؟ حالانکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ملک جو ہے وہاں تیل بھی ہے, بہت سی چیزیں ہیں, لیکن انہوں نے سب کچھ ہونے کے باوجود اپنی اکانومی کو کنٹرول نہیں کیا. اور کسی بھی ملک کی اکانومی کو دیکھنا ہو تو دیکھیں گے اس ملک کا روپیہ جو ہے, یعنی اس ملک کی جو کرنسی ہے, وہ کس طرح بہیو کر رہی ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان جس کرنسی جس طریقے سے نیچے سلائڈ کر رہی ہے وہ اچھا چیز نہیں ہے. اور خاص طور پہ مجھے جو کل اسٹیٹ بینک کے گورنر کی اسٹیٹمنٹ ہے وہ پڑھ کے تھوڑا دکھ بھی ہوا, تکلیف بھی ہوئی, اور انہوں نے حقیقت کی طرف ایک اشارہ کیا. اور اسی چیز کو میں بہت پہلے سے ایڈوکیٹ کر رہا ہوں اور بڑے زور طریقے سے زور دے کے کہہ رہا ہوں کہ اگر پاکستان کی کرنسی نیچے گرے گی آپ کی انفلیشن بڑھے گی, انفلیشن بڑھے گی تو آپ کی قیمتیں بڑھیں گی, بوجھ سارا غریب آدمی پہ ہوگا. خدا کے لیے کچھ کریں تاکہ غریب آدمی اتنا تنگ ہو کر یہاں سڑکوں پہ نہ آ جائے اور ایک وار لائک سچویشن نہ ہو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کو سوچنا پڑے گا کہ وہ غریب آدمی کے لیے, کامن مین کے لیے کیا کر رہے ہیں. ہم ٹھیک ہے یہاں بیٹھتے ہیں, تقریریں بھی کرتے ہیں, ہماری واہ واہ بھی ہوتی ہے, دیکھنا یہ ہے کہ آپ کو قوم کتنی واہ واہ کر رہی ہے. اور قوم اسی پر واہ واہ کرے گی جب ان کے لیے مہنگائی روک کر کم کر کے ان کی زندگی میں آسانی پیدا کرے گی.